متحدہ عرب امارات سے خبر آ رہی ہے کہ یوم پاکستان پر برج خلیفہ کو پاکستانی پرچم کے رنگ میں رنگ دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق متحدہ عرب امارات کی حکومت نے یوم پاکستان کے موقع پر 23 مارچ کو پاکستان سے اظہار یکجہتی کے لیے دبئی کے برج خلیفہ کو مخصوص LED لائٹس کی مدد سے پاکستانی پرچم کی شکل دے دی۔ برج خلیفہ سے ملحقہ جھیل اور عمارتوں پر نظر آتے پاکستانی پرچم کے عکس کو لوگوں نے بڑی تعداد میں دیکھا۔ ایک مرتبہ پھر آپ کو بتاتے ہیں، 23 مارچ کی مناسبت سے برج خلیفہ کو پاکستانی پرچم میں رنگ دیا گیا۔